السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب يسر ولا تؤسر وتمم بالخير. رب زدني علما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. इंशाल्लाह आज सूरह बकरा की आयत नंबर 134 से स्टार्ट करेंगे आज का लेसन हमारा इंशाल्लाह। आज की जो क्लास है तिलका ये उम्मतुन एक उम्मत कद खलत गुजर गई। खलत जो है यानी कद खलत यानी बताया यकीनन गुजर गई, यानी कद खलत गुजर गई। लहा उसके लिए मा कसबत यानी जो उसने कमाया। कसबा यानी कसब करना क्या कमाना है। मा कसबत यानी जो उसने कमाया। वलकुम और तुम्हारे लिए मा यानी कसब तुम यानी जो तुमने कमाया। माँ जो कसब तुमने कहा। कसबा से अगर सामने आ गए तो प्लूरल फॉर्म कसब तुम यानी तुमने कमाया। वला तुसालूना और तुमसे ना पूछा जाएगा या और ना तुमसे सवाल किया जाएगा। सआला जो है वा और ला ना या नहीं तो सलूना सआला का तू जो है सामने के लिए प्लूरल हो गया। वला तुसालूना और तुमसे ना पूछा जाएगा अम्मा उसके बारे में। अम्मा जो है उसके या उसके बारे में। कानू या अमलून जो वो करते थे। कानू यानी थे, या अमलून वो अमल करते। कानू या अमलून वो जो वो करते थे या वो जो अमल करते थे। तो ये आयत में देखेंगे इंशाल्लाह 134 आज की जो आयत हम पढ़ रहे थे। तिलका उम्मतुन कद खलत यानी ये एक उम्मत है जो गुजर गई, यानी जिसके पीछे जो बात हम कर रहे थे उसके बारे में यहाँ पर जो आयत में इससे पहले जो गुजर गई है उसके बारे में। लहा मा कसबत यानी उसके लिए है जो उसने कमाया। वलकुम मा कसबत तुम और तुम्हारे लिए जो वो है जो तुमने कमाया। वला तुस्सलूना अम्मा कानू यामलून और ना तुमसे पूछा जाएगा उसके बारे में जो वो करते थे, यानी जो दूसरी उम्मतें जो गुजर गई है उसके बारे में नहीं पूछा जाएगा तुमसे। तो ये हमारे लिए यहाँ पर क्या इसके अंदर जो जैसे यहाँ पर जो पहले की जो कौमें गुजर चुकी हैं ये एक यानी गुजर गई है, इसके बारे में वो जो उसने जो कमाया है अमाल वो उसके लिए है, यानी अच्छे अमल किए हैं तो इंशाअल्लाह अल्लाह उनको नेकियां के बदली जो है उसका जन्नत में दाखिल करेगा उसकी रजा से उसकी रहम से। और अगर कोई बुराई किया है और ईमान में नहीं आया, अल्लाह एक यानी वहदानियत पे और यानी गैरुल्लाह को कहीं उसने शामिल कर लिया यानी शिर्क किया है तो उसके यानी उसका वबाल उस पे पड़ेगा, यानी उसका जो उसने कमाया है वो उसको मिलेगा। सही है। और जो हमने कमाया यानी लकुम लहा मा कसबत जो उसके लिए हो गया, वैसे ही वो लकुम मा कसब तुम ऐसे ही तुम्हारे लिए यानी हमारे लिए जो आज जो चल रही है उम्मत हमारी जो है जो हमने काम किया है। वला तुस्अलूना अम्मा कानू यामलून और ना तुमसे पूछा जाएगा जो वो करते थे। तो ऐसे ही जो गुजर चुके हैं उनके बारे में हमारे से सवाल नहीं होगा। जैसे हम एग्जाम्पल लेंगे, जैसे हमारे बाप दादा यानी उन्होंने जो किया वो उनके जिम्मे, यानी हम दुआ तो कर सकते हैं उनके, लेकिन हम उनके बारे में कोई जवाबदेही नहीं है। तो ऐसे ही जो यहाँ पर मेन जो बात हो रही है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के भी बारे में कि वो भी किसी के लिए जवाबदार है, यानी जो पहले जो गुजर चुके हैं उनके बारे में कोई सवाल नहीं है। ठीक है। इससे भी हम पहले भी आयत गुजरी है कि जो जहन्नमियों के बारे में यानी जहन्नम के रहने वालों के बारे में हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा नहीं जाएगा क्योंकि उनका काम है पहुंचा देना। ऐसे यहाँ पर भी है कि अगर कोई पीछे गलत कर रहा था तो वो गलत उसका जो रिजल्ट है उससे जो बदला मिलेगा वो उसके लिए। अगर हम ये कहते जाएं कि हम कुछ सही करके उनका पिछला अगर सही कर दें उनको पिछले वालों का, तो ऐसा हो ही नहीं सकता। या और हम ऐसे भी ले सकते हैं कि एक तो वो गलती कर रहे थे, अब वो हमें मालूम पड़ गया कि ये गलत है, यानी जैसे कि अब अल्लाह के पास से सख्त मना किया गया कि दीन एक है, हमारा दीनुल इस्लाम है, इसको नाम दूसरे दूसरे दे के यानी इनको बांटना काटना पसंद नहीं है। अब ये सोचते हुए कि क्योंकि हमारे बड़े बुजुर्ग या जो पिछले जो गुजर चुके हैं वो ऐसे ही चलते आ रहे हैं, नाम रखकर दीन को काटे हुए हैं और बिखर कर रखे हैं उम्मत को, ये तो अगर ये सोच रहे हैं हम लोग कि ये बहुत अच्छा काम है उन्होंने किया इसलिए हम भी करेंगे, ये गलत हो जाएगा। क्यों? उन्होंने किया वो जाके भुगतेंगे, जो उन्होंने जो इस उम्मत को जो तोड़ा है किसी वजह से, या तो नाम रखा है किसी ने या जानबूझकर या गलती से, तो वो तो और उसका और अल्लाह के बीच में है। लेकिन आज हमारे लिए मालूम हो गया कि हम ये उम्मत है, हमें मोहम्मद यानी हमारा मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक उम्मत खड़े हुए, ये उम्मत यानी अल्लाह जो ये दीन को कायम किया है, ये
اسلام ہے، دین الاسلام ہے، اور ہم ایک امت مسلمان ہیں. بس ہمیں یہ معلوم ہونا چاہیے، نہ کہ فرقے بازی کر کے ہم اپنے آپ کو بانٹ کر کاٹ کر جو ہے خود کو توڑ پھوڑ کر کے جو آج ہماری حالت ہے پستی، جو وہاں پر ہم کھڑے ہوئے ہیں آج کی حالت میں، کیا ابھی بھی ہمیں یہ گوارا دے رہا ہے کہ ہم وہی جو ہمارے باپ دادا جو کر رہے تھے اسی پہ چلنا ہے، یا ہمیں واپس ہٹ کر وہاں سے پھر واپس ہمیں یہ ایک امت بن کر ٹھہرنا؟ یہ امپورٹنٹ ہے. یہ ہمیں دیکھنا چاہیے کہ قرآن کیا سکھا رہا ہے، اور ہمارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کیا سکھا رہی ہے، اور ہمارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کیا ہے. نہ کہ یہ کہ ہمارے جو گزر چکے ہیں انہوں نے جو غلطیاں کی یا جو بھی انہوں نے کیا، میں کسی کو یعنی الزام تو نہیں دینا چاہ رہا ہوں، لیکن جو بھی ہو گیا سو ہو گیا. بٹ آج ہمارے لیے کیا بہتر ہے اس کو ہمیں کرنا چاہیے، کیونکہ وَلَا تُسْأَلُونَ عَمَّا كَانُوا يَعْمَلُونَ، کیونکہ تم سے وہ نہیں پوچھا جائے گا جو وہ کرتے تھے. جیسے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو بتا دیا، تو آج ہمارے لیے بھی یہی ہے کہ جو اگر ہمارے بزرگ فلاں بزرگ یا جو بھی کر رہے تھے تو کر رہے تھے، ان کو علم نہیں تھا یا علم تھا جان بوجھ کر رہے تھے، وہ اور ان کے اللہ کے بیچ کا ہے. لیکن آج ہمیں معلوم ہو گیا کہ ہمیں ایک امت بن کر ٹھہرنا ہے، ہمیں اٹھنا ہے، ہمیں تیار ہونا ہے کہ آج کل کے لیے ہمیں کھڑے ہونا ہے ایک جٹ ہو کر، جیسے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے بنایا اس امت کو، جیسے اللہ نے اس امت کو بنایا کہ امت للناس لتکونوا شہداء علی الناس، اور جیسے تم گواہ ہونا چاہیے تھا، یعنی کہ دوسروں پر تمہیں ان کے گواہ ہو کر ٹھہرنا تھا. ایسی امت جو یعنی اعتدال والی امت، جو درمیان یعنی میان و روی جو رکھتی ہے کہ نہ ادھر کی طرف جھک رہی ہے نہ ادھر، ایسی امت بن کر ہمیں ٹھہرنا چاہیے. نہ کہ جو ابھی بکھر کر جو پڑے ہوئے ہم لوگ 50 لیبل جو لگا لیے اپنے آپ کو، کوئی اپنے آپ کو یہ کہہ رہا ہے، کوئی وہ کہہ رہا ہے اپنے آپ کو، اور یعنی اپنے آپ کو جو یعنی توڑ کر اس کو ٹکڑے بنا رہا ہے. اس سے ہمیں یعنی بچنا چاہیے اور غور و فکر کرنا چاہیے کتاب کے اندر، قرآن کے اندر کہ کیا ہے. چلیں انشاءاللہ نیکسٹ آیت پہ چلتے ہیں. وقالوا، اور انہوں نے کہا، وقالوا، اور انہوں نے کہا، کونو ہو جاؤ، کونو ہو جاؤ، کونو ہو جاؤ، ہودن یہودی، ہودن یہودی، او یا نصارا نصرانی، نصارا نصرانی، تہتدو تم ہدایت پالو گے، تہتدو تم ہدایت پالو گے. یہ ٹیبلز گزر چکے ہیں، آپ کو اگر کچھ ڈاؤٹ ہے تو سوال کر لیں آپ، نہ تو میں اسی لیے میں اس کو ایسے ہی جا رہا ہوں کہ تہتدو تم ہدایت پالو گے. قل کہہ دیجئے، یا کہہ دیں، قل کہہ دیجئے یا کہہ دیں، بل ملتا، بلکہ دین، بل ملتا بلکہ دین، ابراہیم، ابراہیم علیہ السلام کا، ابراہیم علیہ السلام کا، حنیفاً یعنی ایک سو ہو کر، یعنی یہ ایک اللہ کے جانب ہونا، یعنی حنیفاً ایک سو ہو جانا، یعنی اللہ کی طرف، ایک اللہ کی طرف ایک سو ہو جانا ہے، ون سائڈ ہے، یعنی جسٹ اللہ کے، یعنی کوئی شریک نہیں، کوئی اس کے اندر لیفٹ رائٹ یہ نہیں، بلکہ حنیفاً یہ ایک اللہ کے ہو جانے والا ہے، یعنی ایک سو ہونے والا. وما، اور نہ کانا تھا، وما کانا اور نہ تھا، من سے المشرکین، مشرکینوں میں سے یا مشرکین. تو یہ دیکھیں آیت اتنی امپارٹنٹ ہے، جو ہم اس سے پہلے جو بات کر رہے تھے وہی آیت لکھ کے آ رہی ہے کہ وَقَالُوا كُونُوا هُودًا أَوْ نَصَارَىٰ تَهْتَدُوا، اور انہوں نے کہا تم یہودی ہو جاؤ یا نصرانی ہو جاؤ تم ہدایت پالو گے. یہی تو کہہ رہے ہیں آج بھی. قُلْ بَلْ مِلَّةَ إِبْرَاهِيمَ حَنِيفًا، کہہ دیجئے بلکہ دین کون سا ہے؟ ابراہیم علیہ السلام کا دین ہے، جو ایک سو ہو کر ایک اللہ کے لیے، یعنی کون سا والا دین؟ وہ ایک اللہ کا دین، یعنی اس کے ہو جانا، یعنی اللہ والے ہو جانا، یعنی اللہ کے ہو جانا، بس یعنی ایک اللہ کا ہو جانے والا، یعنی ایک سو ہو جانا، حنیف ہو جانا ہے، حنیفہ ہو جانا ہے. کیا ہونا ہے حنیف مطلب؟ کیا؟ ایک طرف اپنا جو ہے جو رجحان جو ہے سیدھے راستے پر، اہدنا الصراط، ادھر جانے والا اللہ کی طرف اور اس کے رسول کے بتائے جانے سے. وما کان من المشرکین، اور وہ نہ تھا مشرکوں میں سے. مشرک کون ہے؟ جو بھی شریک کرے گا، چاہے وہ کتنی اچھی ہستی ہو، کتنی بڑی، یعنی وہ بزرگ ہوں، جو بھی ہوں، فلاں ABCD XYZ، all should be out from this، out، completely out. کسی کے سامنے نہیں جھکنا ہے، جھکنا ہے حنیفہ صرف ایک اللہ کی طرف. جیسے یہاں پر جو ہم لوگ پچھلے آیت میں بات کر رہے تھے، وَقَالُوا كُونُوا هُودًا أَوْ نَصَارَىٰ تَهْتَدُوا، جیسے اس وقت یہ فرما رہے تھے کہ تم یہودی ہو جاؤ یا نصرانی ہو جاؤ تم ہدایت پالو گے. آج بھی ایسے ہی جو لیبلز لگے ہوئے ہیں فلاں یعنی دین کے اندر، جو ٹکڑے بنا کر، وہ ٹکڑے جو رکھ کے یہ خوش ہیں وہ ٹکڑوں میں، اور وہ ٹکڑا کہہ رہا ہے کہ ایک پیس آف دیٹ، کہ اگر تم یہ ٹکڑے میں آ جاؤ گے، یعنی تم چھوڑ دو اس کو، ہمارے لیبل میں آ جاؤ گے، تم جنتی ہو جاؤ گے، تم ہدایت پالو گے، یہی صحیح راستہ ہے. یعنی اپنے آپ کو جو خوش ہیں
ان پیسز میں جو ان کو جو انہوں نے بانٹ کر کاٹ کر جو امت پہ ٹکڑے بنائے ہیں، اور وہ ٹکڑوں میں جو خوش ہیں، اور وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ تم اگر تم یہ اس میں آ جاؤ گے، ہماری جو طرح جو بھی یہ نام رکھے ہیں ABCD XYZ، اس میں آ جاؤ گے تو تم ہدایت پالو گے، تم جنتی ہو جاؤ گے. باقی کے سب جو ہیں میں بولنا نہیں چاہ رہا ہوں، لیکن یہ سب کیا ہے؟ یہ جیسے یہاں پر اللہ اس آیت میں ہمیں بتا رہا ہے کہ کونوا ھودا و نصارا تہتدوا، کہ ہو جاؤ تم، یعنی جیسے یہودی اور نصارہ کہتے تھے، یہی بات یہ بھی کہہ رہے ہیں. جو اپنے آپ کو مذہب کے نام پر جو ہے بانٹ کر رکھیں اس امت کو، یہ بھی یہی کہہ رہے ہیں کہ تم ہمارے مذہب میں آ جاؤ، تم کامیاب ہو جاؤ گے، تم ہدایت پالو گے. یہ سب کیا ہے؟ گمراہی ہے، اکثر یعنی سب سے بڑی گمراہی. تو ہم کسی اور کو کوئی یہ نہیں دیں گے، لیکن اس سے ہمیں بچنا چاہیے، کھڑے ہونا چاہیے. یہ امت محمد ہے، امت ہے، یعنی جیسے یہاں پر ہے قل بل ملت ابراہیم حنیفا، کل کے کہہ دو کہ وہی دین ہے جو ابراہیم علیہ السلام کا، یکسو ہو کر وہی دین ہم فالو کر رہے ہیں. ابراہیم علیہ السلام کا، یعنی جو آدم علیہ السلام سے لے کے محمد صلی اللہ علیہ وسلم تک جو اللہ نے جو دین بھیجا ہے، وہ ایک ہی دین ہے، دین الاسلام، وہ حنیفہ، یکسو ہو کر. تو یہ ہمیں یاد رکھنا چاہیے کہ ہمارا جو دین ہے، جیسے اللہ نے ہمیں چن لیا ہے، قل بل ملت ابراہیم حنیفا، کہ کہہ دو کہ ابراہیم علیہ السلام کا یکسو ہو کر، حنیف ہو کر، یکسو ہو جانا ہے ہمیں اللہ کی طرف، وہ ہمارا دین ہے، دین الاسلام ہے ہمارا. وما کان من المشرکین، اور نہ تھے مشرکوں میں سے. جیسے ابراہیم علیہ السلام جو ہے، کیونکہ جو نصارہ اور یہودی جو ہیں اپنے آپ کو ابراہیم علیہ السلام کی طرف ہی لے کے جاتے ہیں نا، سب انہی کی یعنی اولادوں میں سے جو بھی نبی آئے ہیں انہی کے اولادوں میں سے آئے ہیں، چاہے اس طرف لے لیں یا اس طرف، یعنی اس طرف زیادہ ہیں. یعقوب علیہ السلام کے بیٹے یا ان کے ابا جو ہیں اسحاق علیہ السلام، سب یعنی ابراہیم علیہ السلام کے 2 بیٹوں میں سے ہیں. لیکن ایک ہی جو نبی آئے، یہ آئے کس کے تھرو؟ اسماعیل علیہ السلام کے تھرو نبی، ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آئے. باقی جتنے بھی ہیں، اسحاق علیہ السلام، اس کے بعد ان کے بیٹے جو ہیں یعقوب علیہ السلام، ان کے بعد یوسف علیہ السلام، یعنی ماشاءاللہ جتنے نبی ہم دیکھ سکتے ہیں قرآن کے اندر بہت سارے نام آئے ہیں، انہی کے تھرو آئے ہیں. تو اسی لیے جو یہ چاہے یہودی ہو یا نصارہ ہو، اپنے آپ کو ملت ابراہیم، یعنی وہ ابراہیم کے دین کی طرف رجوع کرتے ہیں، اور وہ کہتے ہیں کہ تم یہودی ہو جاؤ یا نصارہ ہو جاؤ گے، تم ہدایت پالو گے. نہیں، یہ غلط بات ہے. ہم یہودی، یہ نام جو ہے اللہ کا، کبھی بھی اللہ نے نہ یہودی دیا، نہ ہی اس نے عیسائی یعنی جو نصرانی دیا، نہ کوئی اور نام نہیں دیا ہے. نام ایک ہی ہے، اسلام، شروع سے. تو اس کو بھی شاید آ جائے گا آگے بات جو ہے دیکھ لیں گے انشاءاللہ. تو ملت ابراہیم ہمیں یاد رکھنا چاہیے کہ ہمارا جو ریلیجن، یعنی ہماری جو وے آف لائف ہے، وہ کیا ہے؟ ایک سو ہو کر، ایک اللہ کے ہو جانے والے، یعنی ہم فرما بردار ہیں صرف اللہ کے، نہ کہ کوئی اور شخص پرستی، نہ کوئی اور لیبل، نہ ABCD، نہ XYZ. ہمیں معلوم ہے صرف اللہ اور ہمارا رسول پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم. اور وہ ہم کیا ہیں؟ جیسے یہاں پر ابراہیم علیہ السلام کو بولا جا رہا ہے کہ وما کان من المشرکین، اور نہ تھے وہ مشرکوں میں سے. ایسے بھی ہم لوگ بھی مشرکوں میں سے نہیں ہونا، کسی کو شرک نہیں کرنا ہے، کوئی شخص پرستی نہیں، کوئی بھی لیبل ہمارے ساتھ نہیں، سوائے جو اللہ نے ہمیں نام دے دیا، مسلمان ہیں، اور ہم ملت ابراہیم، ملت ہمارے رسول پیارا رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ملت کو فالو کرنے والے، نہ کہ کوئی اور شخص کو، نہ ہی کوئی ABCD XYZ آرگنائزیشن کو فالو کرنے والے. تو نیکسٹ آیت پہ چلتے ہیں. قولو، یعنی کہہ دو، قولو کہہ دو، آمنا ہم ایمان لائے، آمنا ہم ایمان لائے، باللہ اللہ پر، باللہ اللہ پر، وما اور جو انزل نازل کیا گیا، الینا ہماری طرف، الینا ہماری طرف، وما اور جو انزل نازل کیا گیا، الی طرف ابراہیم علیہ السلام، ابراہیم علیہ السلام، و اسماعیل اور اسماعیل علیہ السلام، و اسماعیل اور اسماعیل علیہ السلام، و اسحاق اور اسحاق علیہ السلام، و یعقوب اور یعقوب علیہ السلام، والاسباط اور اولاد یعقوب، یعنی اور ان کے جو آنے والے جنریشن، نیکسٹ ہے الاسباط جو ہے، اور اولاد یعقوب بول رہے ہیں، یعنی ان کے اولاد جو ہے، نیکسٹ جنریشن جو آئی ہے رسولوں کی. وما جو اوتیا دیا گیا، مجهول ہے یہ، موسیٰ علیہ السلام کو، موسیٰ علیہ السلام، وعیسیٰ اور عیسیٰ علیہ السلام کو، وعیسیٰ اور عیسیٰ علیہ السلام، وما اور جو اوتیا دیا گیا النبیون، یعنی نبیوں کو، ان کے علاوہ، النبیون یعنی نبیوں کو، من ربہم ان کے رب سے، لا نفرقو ہم فرق نہیں کرتے، کوئی بھی ان کے اندر، لا نفرقو ہم نہیں فرق کرتے،
बैना दरमियान अहदिन यानी किसी एक के, अहदिन किसी एक, मिनहुम उनमें से या उनसे, मिनहुम उनसे, वनहनु और हम, वनहनु और हम, लहू उसके मुस्लिमून यानी फरमा बरदार हैं, मुस्लिमून यानी फरमा बरदार हैं। आयत 136 आज की पढ़े हमने, ये लास्ट आयत है आज की क्लास का इंशाल्लाह। कुलू आमन्ना बिल्लाहि व मा उनजिला इलैना यानी कह दो हम ईमान लाए अल्लाह पर और जो नाजिल किया गया हमारी तरफ, यानी हमारे तरफ किसकी तरफ से नाजिल किया है, हमारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ, यानी जो कुरान है और हमारे सुन्नत रसूल जो है उसके लिए। वमा उनजिला इला इब्राहिम और जो नाजिल किया गया इब्राहिम अलैहिस्सलाम पर, व इस्माइल और जो नाजिल किया गया इस्माइल अलैहिस्सलाम पर, व इसहाक और जो नाजिल किया गया इसहाक अलैहिस्सलाम पर, व याकूब और जो नाजिल किया गया याकूब अलैहिस्सलाम पर, वल अस्बाती यानी और उनकी जो औलाद है उनके नेक्स्ट जनरेशन जो है उस पर हम ईमान लाते हैं। वमा और जो उतिया दिया गया किसको, मूसा अलैहिस्सलाम, मूसा व ईसा और ईसा अलैहिस्सलाम को, वमा उतिया नबियुना और जो दिया गया नबियों पर, मिर रब्बिहिम उनके रब की तरफ से, ला नुफर्रिकु बैन अहदिम मिनहुम और नहीं हम फर्क करते दरमियान में किसी भी रसूल के, किसी भी नबी के, वनहनु लहु मुस्लिमून और हम क्या हैं उसके लिए फरमा बरदार हैं, अल्लाह के लिए फरमा बरदार हैं। और जो यानी हमारे लिए देखिए इस आयत में क्लियर हो गया है कि हम ईमान लाए सिर्फ अल्लाह पर, कुलू आमन्ना बिल्लाह हम ईमान लाए अल्लाह पर, यानी तमाम गैरुल्लाह को, तमाम ये जितने भी यानी छुपे हुए अंदर से बाहर से जो पर्दों के पीछे यानी जितने भी गैरुल्लाह के जितने भी हैं ये शक्लें, इनको निकाल कर फेंक कर हम ईमान लाए सिर्फ और सिर्फ एक अल्लाह पर, यानी वहदानियत पर, तौहीद बस चीज जो आ रही है बिल्लाही अल्लाह पर। उसके बाद क्या किया हमने, वमा उनजिला इलैना और जो हमारी तरफ नाजिल किया गया, हमारी तरफ किसके नाजिल किया, हमारे प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ से नाजिल किया गया। क्या नाजिल किया, कुरान और उनकी सुन्नत और उनकी सीरत हमारे पास है अल्हम्दुलिल्लाह, यानी हम उस पर ईमान लाते हैं। और क्या हुआ, नेक्स्ट अल्लाह फरमा रहा है कि वमा उनजिला इला इब्राहिम व इस्माइल व इसहाक व याकूब वल अस्बात और जो कुछ नाजिल किया गया इब्राहिम अलैहिस्सलाम पर, यानी इब्राहिमी जो किताब है, इस्माइल अलैहिस्सलाम उनकी किताब का हमें नहीं है इल्म ज्यादा, इस्माइल अलैहिस्सलाम को, इसहाक अलैहिस्सलाम और उनके याकूब अलैहिस्सलाम हैं, वल अस्बात और उनकी जो औलाद हैं, वमा उतिया मूसा यानी हमें मालूम है तौरात और इंजिल, व ईसा इंजिल व ईसा अलैहिस्सलाम मूसा अलैहिस्सलाम पर जो नाजिल किया गया, वमा उतिया उतियन नबियूना जो हम सब पर ईमान लाते हैं। यानी कहाँ से हम स्टार्ट किए, इब्राहिम अलैहिस्सलाम से, इस्माइल अलैहिस्सलाम, इसहाक अलैहिस्सलाम, याकूब अलैहिस्सलाम और उनके औलाद और उनके जो जनरेशन नेक्स्ट नबी आए हैं, उसके बाद जो दिया गया मूसा अलैहिस्सलाम को, ईसा अलैहिस्सलाम को और जो नबियों को दिया गया उनके रब की तरफ से, हम सब पर ईमान लाते हैं। ला नुफर्रिकु बैन अहदिम हम कभी भी जो है कभी भी उसमें कोई फर्क नहीं करते, हम सब नबियों को एक सा मानते, हमारे नबी हैं सब के सब, हम किसी में कोई फर्क नहीं करते, कोई ऊंचा नीचा या छोटा बड़ा नहीं समझते, हम सब पर ईमान लाते हैं। वनहनु लहु मुस्लिमून और क्या हैं हम फरमा बरदार हैं अपने रब के, बस और सिर्फ अपने रब के, ना कोई शख्स परस्ती है, ना कोई और फिरका परस्ती है, ना कोई ग्रुप्स का जो है लेबल हमारे पास चाहिए, हमें सिर्फ एक लेबल चाहिए, मिल्लत इब्राहिम जो अल्लाह ने यहाँ पर एकसो होकर हनीफ होकर और जो कुछ हमारे नबी प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दिया और जो तमाम नबी जो यहाँ पर नाम आ रहे हैं जो अल्लाह ने फरमा बरदार उसका बना दिया हमें, तो हम उसके फरमा बरदार हैं, अल्लाह और उसके यानी रसूल और नबियों का फरमा बरदार हैं, बस हम मुसलमान हैं। वनहनु मुस्लिमून हम मुसलमान हैं, हम फरमा बरदार हैं, ये हमें याद रखना चाहिए इंशाल्लाह। आप सबसे गुजारिश है कि जो लेसन्स हो गए हैं उसको आप पढ़ लें और जो नए वर्ड्स हैं उसको याद करें और इंशाल्लाह जो यहाँ माशाल्लाह एक पारा तकरीबन हम लोग यानी क्लियर यानी हो खत्म होने वाला है, ये पहला पारा जो है, तो कोशिश करें कि जितना हम सीखें उसको और ज्यादा पक्का करें और अल्लाह हमें जो है कहने सुनने से ज्यादा हमें अमल की तौफीक दे और ये जो दीन यानी किताब है ये दूसरों तक भी पहुंचाएं, दावत दें, दूसरों को भी इसमें शामिल करें इंशाल्लाह। जज़ाकुमुल्लाह खैर व आखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू।